बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान की सियासत के अंदर भौंचाल व भौंचाल आते चले जा रहे हैं, स्पेशली कंसिडरिंग कि ऑपोजिशन और हुकूमत की ना बनी थी ना बनी है और आगे भी बनती हुई नजर नहीं आ रही है। लेकिन एक बात तो तय है कि पाकिस्तान के तमाम मसाइल का हल भी पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक ठहराव, एक सब्र और एक फोकस ऑन पाकिस्तानियत की तरफ से ही आगे आएगा। और यह तभी हो सकता है जब मुज़ाकरात हो। एक तरफ इत्तेहादियों के मुज़ाकरात हो रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अगेंस्ट या ऑपोजिशन के अगेंस्ट पीएमएलएन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक दूसरे के कैंडिडेट्स को सपोर्ट करके चलेगी। जो रनर अप होगा उसको अगली पार्टी सपोर्ट करेगी। यह ज़िम्नी इंतखाबात की बात हो रही है। लेकिन दूसरी तरफ एक और राह हमवार होते हुए नजर आई है, जहां पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को अदालतों से बहुत सारे ऐसे फैसलों का सामना है जो कि उनके खिलाफ है, 10-10 साल की कैदों समेत उनके बहुत सारे रहनुमाओं के, और साथ ही अलीमा खान साहिबा की साहबजादों की गिरफ्तारी के। वहीं कुछ अगर पॉजिटिविटीज ढूंढने की कोशिश करें तो इमरान खान साहब की 8 केसेस के अंदर बेल और केपीके के सैलाबों के अंदर विफाक और केपीके हुकूमत के बीच के माबैन जो हमाहंगी थी उसको एक पॉजिटिव कदम के तौर पर आगे लेकर जाना चाहें तो मुज़ाकरात की तरफ भी बढ़ाया जा सकता है। लेकिन क्या मुज़ाकरात वाकई में मतलूब हैं या फिर नहीं है? ये मतलूब और मकसूद वाली सिचुएशन आ जाती है। लेट्स सी कि इस पॉइंट के ऊपर जहां हम खड़े हैं, जहां हम लोगों को सैलाबों से यानी नेचुरल कैटास्ट्रोफी से, नेचुरल आफात से तो सामना करना ही पड़ रहा है, लेकिन उसके साथ साथ ये दहशतगर्दी का जिन जो है ये भी हम पाकिस्तानियों के ऊपर ही आकर टूटता है। तो इसके ऊपर हमारे सियासतदान कितना मैच्योरिटी का मुजाहरा करते हैं। 13 और 14 की रात को वजीर आजम पाकिस्तान ने मीसाक इस्तेहकाम पाकिस्तान की बात कर तो दी, लेकिन कितनी आगे बढ़ेगी इस हवाले से बात करते हैं जरा। हमारे साथ इस टाइम पर आमिर डोगर साहब जो कि चीफ विप हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सीनियर रहनुमा भी हैं। बहुत शुक्रिया आमिर डोगर साहब फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि चीफ विप है पीएमएलएन के और वफाकी पार्लिमानी उमूर के वफाकी वजीर भी हैं। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। डॉक्टर साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, एक तो पहले बात होती थी कि मुज़ाकरात करने हैं, बातचीत की बात हो रही है, आपसे बात करनी है, किसी और से बात करनी है, कोशिश उनकी ये है कि किसी और से बात हो जाए, आप लोग बार बार अपनी तरफ बुला रहे हैं, लेकिन उनका शिकवा ये है कि आप लोग तो मुलाकात नहीं करा सकते तो बात क्या करेंगे। आपको याद है भी पिछले दिनों ये इल्जाम लगा था कि जब कमेटी बनी थी जनवरी के अंदर तो उस टाइम पर भी आप लोगों को इमरान खान साहब से मुलाकात करवाने के लिए इजाजत की जरूरत थी। तो मुज़ाकरात, ऑफर्स, ये सिर्फ लिप सर्विस है? डॉक्टर साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपका प्रोग्राम में आपने दावत दी। देखिए, ये बहस बहुत पुरानी हो चुकी है और मैं समझता हूँ कि इसमें आप किसी कोई दिलचस्पी भी नहीं है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात इनके पास इख्तियार हैं नहीं हैं। भाई आप बैठेंगे, संजीदगी से बातचीत होगी तो आपको पता लगेगा कि कितने बाइख्तियार हैं, कितने मामला हम मुज़ाकरात के जरिए हल कर सकते हैं। ये इशू नहीं है, क्योंकि मैं तो अक्सर एक जुमला कहता होता हूँ कि कभी ये कहते हैं जी मुज़ाकरात हम नहीं कर रहे, क्यों? कि जी हमारे बंदे गिरफ्तार हो रहे हैं, फलां हो रहा है। ये सारे मुज़ाकरात ना करने के बहाने हैं। वो जुमला जो मैं कहता होता हूँ ना अक्सर, वो ये है कि जब जंग हो रही होती है उस वक्त भी मुज़ाकरात हो रहे होते हैं। कभी ये नहीं होता जनाब कि जंग बंद हो फिर हम मुज़ाकरात शुरू करेंगे। मुज़ाकरात होते ही जंग बंद करने के लिए हैं। तो ये जो सियासी जंग और गोलाबारी हो रही है इसके दौरान मुज़ाकरात हो सकते हैं, हम पूरी तरह तैयार हैं इसके लिए। प्राइम मिनिस्टर ने तो इनके डोगर साहब मौजूद थे उस वक्त, मैं प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ था, लीडर ऑफ अपोजिशन की कुर्सी पे जाके उनसे हाथ भी मिलाया और उनसे कहा जनाब के आए बैठ के बात करते हैं। जब प्राइम मिनिस्टर ये बात आपकी सीटों पे जाके आपको कह रहे हैं तो डोगर साहब से पूछें। तो फिर अगला कदम तो आप उनसे एक्सपेक्ट कर रहे होंगे ना, वो क्या अगला कदम उठाएं? अगला कदम जो है, देखिए अब उसकी मैं आपको बता देता हूँ कि उनका अगला कदम क्या है। बुनियादी तौर पे जब तक इनकी जो एक खास सियासी सोच है, जब तक वो तब्दील नहीं होती ना, उसे आपसे तर्ज सियासत भी कह सकती हैं, आप इनको इनकी पॉलिटिकल थिंकिंग प्रोसेस भी कह सकते हैं, आप इनका तकबर भी कह सकते हैं, रौनक भी कह सकते हैं, और आप इसे सियासी फरौनियत भी कह सकते हैं। अब मैं जो प्राइम मिनिस्टर को कहा ना कि गए उनकी चेयर के ऊपर जाके हाथ मिला के दावत दी मुज़ाकरात की, ये डोगर साहब से पूछें, ये उस वक्त मिनिस्टर थे जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे। एक दफा इमरान खान ने लीडर ऑफ अपोजिशन से हाथ मिलाया 4 साल में। तो आपको हाथ मिलाने में इतनी इंटरेस्ट क्यों है डॉक्टर? इसलिए नहीं मिलाया हाथ इंटरेस्ट नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है, हमें कोई शौक नहीं है ऐसी शख्सियत से हाथ मिलाने का। मैं इनकी रौनक और फरौनियत की बात कर रहा हूं कि जब इतनी आपके दिमाग के अंदर वो भरा हो, बुग्स कहें इसको क्या कहें, मुज़ाकरात क्या हो। देखिए बात ये है कि मैं और आप एक दूसरे के सियासी मुखालिफ है ना, ठीक, हमारे अपने अपने नजरियात हैं, लेकिन हम एक टेबल पे बैठ के आमने सामने बात तो कर सकते हैं ना। आप कहें नहीं जी मुझे तो मैंने इसकी शक्ल ही नहीं देखी। वैसे भी सियासी मुखालिफत फॉर द सेक ऑफ पाकिस्तान होनी चाहिए ना, जातियात ये रवैया
یہ پاکستان تحریک انصاف کو ڈی ٹریک کر گیا ہے. اسی کی وجہ سے جناب ان کی جو آپ یہ کہیں کہ سیاست کہہ لیں وہ ایک بند گلی میں داخل ہو چکی ہے. اب انہوں نے جو کے پی میں آپ دیکھیں, بند گلی کے اینڈ پہ کیا ہے؟ بند گلی تو بند ہی گلی ہوتی ہے نا, اس نہیں میں تو کچھ نہیں ہوتا. بند کا مطلب یہ ہے کہ ابھی عمران خان صاحب پہ کاٹا لگ گیا. کسی زمانے میں آپ لوگوں پہ کاٹا لگنے کی بات ہوتی تھی, نہیں لگا میں کاٹا. وہ اس طرح کی بیان نہیں دوں گا کہ کاٹا لگا یا نہیں لگا, لیکن بہرحال عمران خان صاحب نہ اس وقت سیاست کر رہے ہیں, نہ ان کا کوئی سیاسی ذہن ہے, نہ تحریک انصاف جو ہے کر سکیں گے آگے اس سوچ کے ساتھ نہیں کر سکتے. جو سوچ انہوں نے رکھی ہوئی ہے اس کے ساتھ نہیں کر سکتے. میں اکثر لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کے ممبران قومی اسمبلی ہیں وہ سینٹی کی بات کرتے ہیں, وہ سینٹی سے سیاست کرنا چاہتے ہیں. میں ذرا اپنے بھائی عامر ڈوگر صاحب سے ذرا تھوڑی لبرٹی لیتے ہوئے یہ بات کہوں گا کہ ان کی جماعت کے اکثر لوگ وہ چاہتے ہیں کہ ملک میں سیاست ہو, سیاسی میدان میں ہو اور سیاسی انداز سے ایک دوسرے کا مقابلہ ہو. ٹھیک ہے, چلیں ڈوگر صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے میرے پچھلے پروگرام میں یہ فرمایا تھا کہ آپ ذاتی طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی قوتوں سے گفتگو ہونی چاہیے. جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں وہی آپ کہہ رہے تھے, لیکن آپ کی سیاسی جماعت جو ہے, آپ کی ان اٹ سیلف پولیٹیکل پارٹی اس طرف راغب نہیں ہو رہی ہے. ود ان پارٹی بڑے پرابلمز ہیں. تو اگر ابھی بھی اس ٹائم پر بھی حکومت چاہ رہی ہے کہ آپ لوگوں سے گفتگو ہو جائے, تو کیا قباحت ہے کہ آپ ادھر بھی گفتگو کر لیں, پھر جہاں آپ گفتگو کرنا چاہتے ہیں الٹیمیٹلی اگر ادھر کے راستے کھلے تو وہاں بھی کر لیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میری بہن. دیکھیں, آپ ماحول دیکھیں, حالات دیکھیں, جن حالات اور جن ماحول میں تحریک انصاف آپریٹ کر رہی ہے, اور گفتگو کرنے کے لیے, مذاکرات کرنے کے لیے ایک ماحول ہوتا ہے, ایک ماحول بنایا جاتا ہے, اور اس میں ایک فضا کے اندر ایک طرف سے کوئی ہم آہنگی, کوئی جس کو کہتے ہیں کہ کوئی تھوڑا بہت خیال رکھا جاتا ہے اس حوالے سے کہ ایک چھری بلکہ تلوار جو آپ مسلسل 2 سالوں سے چلا رہے ہیں تحریک انصاف پر, ان کے کارکنوں پر, ان کے لیڈران پر, وہ جیلوں کی شکل میں ہے, مقدمات کی شکل میں ہے, اور پھر اسمبلیوں میں جو ممبران آ گئے ان کی نااہلیوں کی شکل میں ہے, ان کو 10-10 سال کی سزائیں دیں ان کی شکل میں ہے. اور پھر حالیہ جو واقعہ ہوا کہ ایک طرف ابھی جس کو کہتے ہیں کہ ہمارا کفن گیلا بھی وہ خشک بھی نہیں ہوا تھا, اور ہماری قبر کی مٹی ابھی خشک بھی نہیں ہوئی تھی, جو آپ نے ہمیں 4 قومی اسمبلی کی 6 قومی اسمبلی کی سیٹیں, 4 ہمارے صوبائی اسمبلی کی سیٹیں, اور سینٹ کا اپوزیشن لیڈر, پنجاب اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر, سیاسی انتقام کی بنیاد پر جھوٹے اور بے بنیاد مقدمات میں ان کو 10-10 سال سزائیں دی. ٹھیک ہے, اس سے بڑی ظلم اور بربریت کیا ہو سکتا ہے؟ اور ہمارے گلے کاٹے آپ نے. اور اس کے بعد ابھی چند دن پہلے 3 دن پہلے علیمہ آپا جو عمران خان کی بہن ہے, اور ان کی بہنیں 2 سال سے کس طرح جیلوں کے باہر اور عدالتوں کے باہر ہمارے ساتھ ماری پھرتی ہیں, ان کے دونوں بیٹوں کو یکے دیگرے گرفتار کر لیا, اور آپ نے کہا کہ ان کے اوپر 9 مئی کے شواہد ہیں. کتنا بڑا مذاق ہے اس ملک میں. لیکن ذرا دوسری طرف بھی دیکھ لیتے ہیں. 26 مہینوں کے بعد آپ کو یاد آیا کہ علیمہ آپا کے یہ سوال میں اپنے پروگرام میں اٹھا رہی تھی, لیکن ایک اور سائڈ بھی ہے کوئن کی. ٹھنڈا نہیں ہو رہا. وہ سائڈ یہ ہے کہ 8 کیسز کے اندر کیا کریں گے ہم, 8 کیسز کے اندر عمران خان صاحب کو بیل ہوتی ہے, کے پی کے اندر سیلاب آتا ہے, تو وفاقی حکومت آپ لوگوں کو آفر کرتی ہے کہ آپ لوگوں سے بات چیت بھی کریں گے, معاملات کو آگے بھی بڑھائیں گے. تو جہاں یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں جس کو آپ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی بات کر رہے ہیں, میں ڈاکٹر صاحب کی طرف وہ سوال لے کر بھی جاؤں گی. بدترین پولیٹیکل سیلاب آتا ہے تو حکومت کا, وفاق کے تمام اداروں کا, صوبائی حکومتوں کی یہ ذمہ داری ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ ایک جگہ یہ راہ بھی تو ہموار ہو رہی ہے کہ وفاق کچھ معاملات کے اندر جہاں وہ سمجھتے ہیں کہ ذمہ داری ہے, وہاں وہ کسی طریقے سے انتقام کی بجائے وہ اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے, نبھانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. کیا یہ کہا جا سکتا ہے؟ وہ اچھی بات ہے. ہاں, تو کیا یہ پیو کر سکتا ہے راستہ؟ نہیں, علیمہ آپا کے دونوں بیٹے, ایک بیٹا ان کا پہلے عظمہ آپا کا 10 سال سزا, حسان نے ابھی عمران خان کی سزا, بشرا بی بی کی سزا, کوئی اس کی اخلاقیات ہیں, کوئی اس کی جسٹیفیکیشن ہے, کوئی بدترین انتقامی نشان کا اتنی بڑی مثال, اور ایسے میں آپ کہتے ہیں نہیں آئیں مذاکرات کریں. نہیں ہو سکتے مذاکرات.
کوئی رحم ہوتا ہے, کوئی خیال ہوتا ہے. یہ لوگ تو یہ وقت تو گزر جائے گا, لیکن ایسی کوئی آپ اپنے منہ سے بتائیں نا, ایسی کوئی مثال ہے کہ 24 مہینوں کے بعد آپ اس کے دونوں بیٹوں کو گرفتار کریں اور آپ یہ کہیں کہ جی میں شاید کہ پہلے سوئے ہوئے تھے آپ, اور ابھی 9 مئی میں ہزاروں مقدمات درج کر کے سینکڑوں کارکنوں کو گرفتار کر کے ابھی آپ کا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہو رہا. نہیں, لیکن میرا سوال یہ ہے ڈاکٹر صاحب, میں یہ سوال لے کے جاتی ہوں ڈاکٹر صاحب کی طرف, لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کچھ چیزیں بہتر بھی ہوئی ہیں, کیا وہ راستہ ہموار کر سکتی ہیں؟ ہمیں تو کہیں سے کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی, بتائیں نا کون سی چیزیں بہتری. مطلب میں بیل کی بات کر رہی تھی, میں KPK کے سیلابوں کی بات کر رہی تھی, میں سیکورٹی کے معاملات کی بات کر رہی تھی. حکومت گئی ہے تو بہتری ہو گئی, اس کا سیاست سے تو کوئی تعلق نہیں ہے نا, وہ حکومت کی ذمہ داری ہے. اچھا, مذاکرات سیاست کے ساتھ چلتے چلتے ہو سکتے ہیں ڈوگر صاحب کہ سائملٹینیسلی آپ کی سیاست بھی چلتی رہے, آپ لوگوں کے اختلافات بھی چلتے رہے, لیکن اختلافات کو دور کرنے کے لیے مذاکرات. حالات میں جب ہمیں ایک دن بھی سکون نہیں دیا جا رہا اور بدترین ہم پہ فسطائیت کا ہم شکار ہیں, یہ حالات ہیں مذاکرات کے. سو دیٹس اے کلیئر نو ڈوگر صاحب, اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, رائٹ؟ حالات ہوتے ہیں کوئی بہتری کے تو پھر ہی مذاکرات ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہے, چلے ڈاکٹر صاحب, پھر تو نہ آئے, ان کی طرف سے نہ آئے کہ پہلے آپ لوگ کوئی طریقہ کار وضع کر لیں. سب سے بڑی بات, جی ڈاکٹر صاحب, اس سے بڑی بات یہ ہے کہ دیکھیں, ہمارا لیڈر ہے عمران خان, جس کے ہم نظریے کی باہر جنگ لڑ رہے ہیں ہر فورم پہ, ہر سطح پر. پچھلے 7 مہینے سے اور 3 مہینے سے علیمہ آپا کی اور 7 مہینے سے ہماری کسی پولیٹیکل لیڈرشپ کی ملاقات ہمیں نہیں اجازت دی گئی. ہاں, ہمیں کوئی اجازت ہو ہم جائیں, جو انہوں نے پرائم منسٹر صاحب کی بات کی ہم وہ بات سامنے رکھیں, رانا ثناء اللہ صاحب کے جو بیانات ہیں ان کی آفر کو سامنے رکھیں, ہمیں کوئی ملنے دے تو ہم جا کے ان سے بات کریں نا. یہ تو آپ بھی چلو اتنی بات تو آپ مان لیں نا, یہ بات مانیں گے ڈاکٹر صاحب آپ کہ ملاقات کرنے دیں, مذاکرات کی بات اس کے بعد کر سکتے ہیں نا کہ جب ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ خان صاحب کے پاس جائے اور ان کو حالات بتائیں, ان کو اپنا اخبار دیا, بیرسٹر گوہر صاحب, ٹی وی نہ کتابیں, ان کو تو نہیں پتا کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے, بدترین ان کو کہہ دے تنہائی میں رکھا ہوا ہے. ڈوگر صاحب, I will come back to you. ڈوگر صاحب, میں یہ سوال ذرا ڈاکٹر صاحب کی طرف لے کے جاؤں. ڈاکٹر صاحب, اگر مذاکرات ہیں تو ملاقات تو پھر ناگزیر ہے, وہ جب تک اپنے لیڈر کے پاس جائیں گے نہیں, سوال نہیں کریں گے کہ ہمیں آگے کیا لاہے عمل رکھنا چاہیے, تو وہ کیسے آگے بڑھ سکیں گے؟ صرف بیرسٹر گوہر کا ایک بذات وکیل مل لینا تو کافی نہیں ہے, ان کی پوری سیاسی لیڈرشپ ہے. ڈوگر صاحب کی ملاقات نہیں ہوئی خان صاحب سے, وہ بھی کئی مہینوں سے نہیں ملے. جی دیکھیے, جہاں تک عمران خان سے ملاقات کا تعلق ہے, میں ذاتی طور پہ اس کے حق میں ہوں کہ سیاسی لوگوں کو عمران خان سے ملنا چاہیے. تو کیوں نہیں ملتا؟ اور اس کی جو وجہ کیا ہے, میں نے اسٹیٹمنٹ کیوں دی ہے, اس لیے کہ سیاسی لوگ ہمیشہ سیاسی بات کرتے ہیں. جیسے میں نے ابھی بات کی کہ پاکستان تحریک انصاف کے اکثریت MNAs جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ سیاست سیاسی انداز سے پاکستان میں ہونی چاہیے اور اعتدال پسندی کے ساتھ ہونی چاہیے, انتہا پسندی کی سیاست اور فرعونیت کی سیاست نہیں ہونی چاہیے. ایسے لوگ اگر ملیں گے تو کوئی سینیٹی کی بات ہی کریں گے, عقل کی بات عمران خان سے کریں گے. اور ایسے لوگ اگر ملیں گے جیسے کہ جناب بس باہر آپ نکلیں گے تو 1 کروڑ لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں اور فلاں ہیں, کچھ ان کے سیاسی لوگ ایلیمنٹ بھی ہیں. خیر اس کو چھوڑیں کس میں سے ہیں, لیکن بس یہ بتا دیں, میں نام نہیں پوچھ رہی, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ لیکن ملاقاتوں کی لسٹ تو آپ لوگ الاؤ کرتے ہیں نا ڈاکٹر صاحب. اگر آپ ان لوگوں کو الاؤ کر رہے ہیں تو آپ مطلب یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب تک پیغام ہی وہ پہنچانا چاہ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اس سلسلے میں ہم دیکھیں گے, میں خود اپنی بات کر رہا ہوں, رانا ثناء اللہ صاحب بھی اس بات کے حامی ہیں, ہمارے پیشتر وزراء, ایون پرائم منسٹر بھی, لیکن ان کی جو بد انتظامی ہوتی ہے نا تھوڑی, وہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. وہ کیا ہوتی ہے, ابھی 4 MNAs کی اجازت ہے ملنے کی, 7 دن کے 500 ورکر بھی چلے جاتے ہیں, وہاں جا کے شور شرابہ, روڈیں بند, تماشا, باہر جناب ریلیاں نکل رہی ہیں. بھائی وہاں پہ 4000 سے زیادہ قیدی جو ہیں اس وقت اڈیالہ جیل میں بند ہیں, اور ان کی فیملیز روزانہ کی بنیادوں کے اوپر آتی ہیں, ملتی ہیں, انہیں ان کی ضرورت کی چیزیں انہیں دیتی ہیں. مطلب ایک ایکٹیویٹی ہے نا جو جیل میں چل رہی ہے. اب ایک بندہ جیل میں ہے اور جناب اس کے باہر 1500 ورکر آ کے ساری سڑکیں, سنگل روڈ ہے وہ, اڈیالہ کی روڈ ہے, سنگل روڈ, بند بند کر, سارا سسٹم پیک کر. تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے نا. تھوڑا سا انہیں بھی چاہیے کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کو سٹریم لائن کریں, آپ بھی اس میں تعاون کریں, ضرور ملیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے کہ جناب ہمارے MNA نااہل ہو گئے اور بہت بہت ظلم ہو گیا یہ, اور ایسا ظلم آپ نے کبھی دیکھا؟ پولیٹیکل وکٹمائزیشن, ڈائریکٹ وہ الزام لگا رہے ہیں آپ پہ. میں ان سے پوچھتا ہوں کہ MNA کی تکریم زیادہ ہوتی ہے یا وزیر اعظم کی تکریم زیادہ ہوتی ہے؟
آئین کی تکریم زیادہ ہوتی ہے, نہیں میں قانون کی تکریم زیادہ. میں ممبران پارلیمنٹ کی بات کر رہا ہوں نا, آئین تو ابو آل ہے نا, پارلیمنٹرینز تو سارے برابر ہی ہوئے نا تقریباً, لیڈر آف دا ہاؤس. لیکن میں کہتا ہوں کہ ایک ایم این اے کو ڈسکوالیفائی کرنا یا ہونا عدالت سے وہ بہت بڑا واقعہ ہے, یا ایک سرونگ پرائم منسٹر کو ایک سازش کے ذریعے جو آپ نے فرمائی اس کو آپ نے عدالت سے ڈسکوالیفائی کر دیا, وہ بڑا واقعہ ہے, یہ بڑا واقعہ ہے. میں یہ آپ سے پوچھ رہا ہوں. چلے میرے خیال میں اس طرح وہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ ظلم ہے, تو وہ ظلم عظیم وہ تھا جو آپ نے کیا تھا, اور ایک سازش کے تحت آپ نے پرائم منسٹر نواز شریف کو آپ نے ڈسکوالیفائی کرایا. میں نہیں کہہ رہا کہ ان کی جو ہے ہم نے کوئی سازش کی ہے. بھئی یہ 9 مئی کے واقعات کی تو ڈوگر صاحب خود بھی کہیں گے کہ وہ غلط ہے, یہ خود بھی کہیں گے کہ 9 مئی کے واقعات کے ملزمان کو سزا ملنی چاہیے. وہ کیا کہیں گے, میں ذرا ان کی طرف جاتی ہوں, لیکن بس مجھے ویری کوئکلی بتا دیں ڈاکٹر صاحب. کئی ان کے لوگ جن پہ الزام تھا 9 مئی کا وہ رہا بھی ہوئے ہیں. کسی کو اگر سزا ہوئی ہے تو یقیناً وہ کسی ثبوت کی بنیاد کے اوپر ہوئی ہوگی. اگر تو جو لیڈران رہا ہوئے ہیں ان کے اوپر بھی سوال آ گیا کہ پتہ نہیں وہ لیڈران آپ لوگوں سے بات چیت کر کے تو رہا نہیں ہوئے, یو نو کہ پی ٹی آئی کے اندر کوئی لیڈر رہا نہیں ہوا, نہیں رہا نہیں ہوئے, لیکن ان کو ایٹ لیسٹ بری کرنے کی بات آ گئی ہے. کافی سارے لوگ, میں نام ابھی ظاہر ہے پھر وہ لمبی بات ہو جاتی ہے, لیکن کافی لوگ ایسے ہیں جن پہ 9 مئی کے واقعات کا الزام تھا, گرفتار ہوئے لیکن رہا ہوئے. اچھا مجھے بتا دیجیے گا, آپ نے فرمایا آپ بھی اس بات کے حامی ہیں کہ ملاقات ہونی چاہیے, رانا ثناء اللہ صاحب بھی ہیں. رانا صاحب کا نام میں نے اس لیے لیا ہے کہ ہی از اے پولیٹیکل ایڈوائزر ٹو دی پرائم منسٹر, ووکلی یہ بات کرتے ہیں, آدمی ہے, پرائم منسٹر بھی ہیں. آپ نے یہ بھی کہا کہ پرائم منسٹر بھی اس بات, تو پھر رکاوٹ پولیٹیکل آدمی ہے نا, یہ ملاقات پولیٹیکل بات ہے. میں آپ کو بتایا ہے کہ چند ایسے عوامل ہیں, ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. ڈوگر صاحب سے میری گزارش ہے کہ آپ اس میں تعاون کریں. ان کا الزام پہ ٹھیک ہے کہ آپ ملاقات کروا ہی نہیں پا رہے, آپ کے پاس وہ اتھارٹی نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ڈوگر صاحب چونکہ آپ کے پروگرام میں, اس لیے میں براہ راست اس واقعے کا ذکر کر دیتا ہوں کہ یہ ایم این ایز نکلتے ہیں جاتے ہیں. جس واقعے پہ مجھے شرمندگی ہوئی, انہوں نے آ کے اسپیکر سے شکایت کی, اسمبلی میں پروٹیسٹ کیا, ہم نے 2 SHOs سسپینڈ کیے پنڈی پولیس کے ڈی آئی جی نے اس واقعے کی وجہ سے. وہ واقعہ کیا تھا, چند ایم این ایز جاتے ہیں عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے, ساتھ جو ہے وہ 500,000 ورکر بھی ساتھ جا رہا ہے جناب. وہاں پولیس سے چھینا جپٹی ہوئی, دھکم پہل ہوئی. مجھے افسوس ہے, ہمارے بھائی ہیں, یہ کولیگ ہیں, اس میں پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز وہ فرنٹ پہ تھے, ان کے ساتھ پولیس کی دھکم پہل ہوئی. ڈوگر صاحب اس واقعے میں موجود تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھی تھوڑا اپنی روش درست فرمائیں. تو باقی ہم ڈوگر صاحب وہ کہہ رہے ہیں آدھا راستہ آپ آئے, آدھا راستہ ہم آئیں گے, لیٹس میٹ ان دا مڈل گراؤنڈ. اب یہ میٹ ان دا مڈل گراؤنڈ کے لیے وہ ڈیمانڈ کریں ورکرز کو نہ لے کر آئیں, یہ پاسبلٹی ہے. آپ لوگ کر سکتے ہیں. دیکھیں اللہ نہ کرے کہ کوئی اڈیالہ جیل جائے. دیکھیں ان کو معلوم نہیں ہے, یہ بیٹھ کے باتیں تو کر سکتے ہیں کہ اڈیالہ جیل کا کیا ماحول بنایا ہوا ہے. اڈیالہ جیل جانے سے 1 کلومیٹر پہلے ہی پولیس کے ناکے لگے ہوتے ہیں, جہاں 500 پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں. وہیں ہمیں گاڑیوں سے اتار لیا جاتا ہے, وہیں روک دیا جاتا ہے اڈیالہ جیل کے دونوں اطراف, اور وہاں نہ کوئی ورکر اکٹھے ہونے دیے جاتے ہیں سوائے پارلیمنٹرین کے ممبران اور علیمہ آپا اور خان صاحب کی فیملی کے ممبران. ہم بیٹھتے ہیں سائڈ پہ جہاں بھی ہمیں جگہ دی جائے, اور کوئی ہم ٹریفک میں خلل نہیں ڈالتے, کوئی رکاوٹ نہیں ڈالتے. جیل وہاں سے 1 کلومیٹر دور ہے. جس واقعہ کی انہوں نے ذکر کیا اس میں کوئی ہم نے پولیس سے چھینا جھپٹی نہیں کی, کوئی دھکم پیل نہیں کی. اس میں بھی ہم ایک سائڈ پر بیٹھے ہوئے تھے, اور پولیس کی ایک پوری پارٹی بیما ان 2 SHOs کے ہم پر حملہ آور ہوئی, اور مجھ پر ڈنڈے برسائے ڈائریکٹ. میرے سر میں ڈنڈے مارے, میرے چہرے پہ ڈنڈے مارے, میری شرٹ پھاڑی. میرے ساتھ باقی 2 MNAs ہیں, انہوں نے ڈنڈے کھائے. ہمارے چنگیز خان کاکڑ صاحب ہیں, ان کا ہاتھ اس میں فریکچر ہوا, اور باقی MNAs پر چوٹیں آئیں. اور کچھ کوئی MNA کچھ نہیں کر رہا تھا. ہم سائڈ پر بیٹھتے ہیں, اپنا پرامن احتجاج کرتے ہیں, اپنا جو ہمارا مطالبہ ہے ہم اپنا وہ مطالبہ دہراتے ہیں کہ آج فیملی کی ملاقات کا دن ہے, کورٹ کے آرڈر ہے, کئی مہینوں سے آج منگل کا دن ہے, خان صاحب کی فیملی کو ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی. ایون خان صاحب اور ان کی بیوی کی بھی ملاقات ان کے جیل میں نہیں کروائی جاتی. تو یہ دیکھیں نا ایسے حالات میں, اور باہر کیونکہ علیمہ آپا ویزیبل ہیں, وہ ہر وقت سامنے ہیں, وہ ان کی آنکھوں میں رڑکتی ہیں. اور اب بہانہ یہ بنا لیا 3 دن پہلے کہ جو ان کے دونوں بیٹے جو ہیں وہ 9 مئی میں شہادت ملے. تو یعنی کہ یہ ایسے ماحول میں پھر آپ مذاکرات کی بات کریں تو مذاکرات کبھی ایسے نہیں ہوتے. چلے مذاکرات تو ابھی اس سے پہلے بہت سارے معاملات کو سالو کرنا ہے, لیکن مجھے بتا دیجیے گا کہ علیمہ خان صاحبہ باقاعدہ سیاست کا حصہ بن رہی ہیں آپ آفٹر دس انٹائر سینیریو؟ دیکھیں سیاست کا حصہ تو نہیں بن رہی, لیکن بینگ
सिस्टर, एल्डर सिस्टर ऑफ इमरान खान, वो इस सारी मुज़ाहमती सियासत में एक बड़ा मेन किरदार अदा कर रही हैं। एक जमहूरी जद्दोजहद में ज़ाहिर है उनका रोल तो इस हद तक है कि वो खान साहब की बहनें हैं और उनकी रिहाई के लिए फ़कत उनका 1 पॉइंट एजेंडा कि हमने इमरान खान साहब की रिहाई करवानी है और अपने कारकुनों की। लेकिन ऐसी अभी जो ऑफिशियल उनके पास ऐसा कोई ओहदा नहीं है, लेकिन उनकी जो स्ट्रगल है, उनकी जो जदोजहद है, वो स्ट्रगल और जदोजहद हुक्मरानों को चुभती है, वो इनको पसंद नहीं है। और जिसके वो सिर्फ हुक्मरानों को नहीं चुभती डोगर साहब, वो इस टाइम पर पीटीआई में बहुत सारे लोगों को चुभ रही है। 2 धड़े हैं, हलीमा खान साहिबा वर्सेस केपी के साइड। लेकिन डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा, लिस्ट जाती है गवर्नमेंट के पास, जाती है, गवर्नमेंट ने अलाउ करना होता है कि इनको मिलने देंगे या नहीं मिलने देंगे। आप फरमा रहे हैं कि ऐसे लोग मिल रहे हैं जो जाके इमरान खान साहब को मिसलीड करते हैं, मिसफीड करते हैं, उनको गलत इन्फॉर्मेशन बताते हैं। तो अलाउ तो आप कर रहे हैं, वो तो चीख रहे हैं, पिट रहे हैं कि आप उन लोगों को जाने नहीं दे रहे जो सियासी लोग हैं, फैमिली को जाने नहीं दे रहे, मुलाकात करने नहीं दे रहे। तो जिन लोगों को आप चूज कर रहे हैं, के बावजूद तो जिन लोगों को आप चूज कर रहे हैं, मतलब आप चाहते ही है कि चूज हम नहीं कर रहे। मैंने आपको बिल्कुल तफसील और वजाहत से बता दिया। मेरा ख्याल है इसमें और कोई चीज रह नहीं गई बयान करने वाली कि हम इनको बिल्कुल स्ट्रीमलाइन कर देते हैं। ये अपने आप को भी देखे ना, अभी जिस तरह वो खुद बता रहे हैं कि हम गए, हमारे साथ एमएनएस थे, वर्कर्स थे, तो स्ट्रीमलाइन आप भी तो करें ना अपने आप को। आप स्ट्रीमलाइन करेंगे। किलोमीटर पहले तो रोक लेते हैं हमें। मैंने तो खुद आपको बताया है, किलोमीटर है या 500 मीटर है, मैं ये नहीं जानता, लेकिन वहां पे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को मेंटेन करना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। जाहिर है प्रोविंशियल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है। बाकी जो 4000 कैदी हैं उन तक उनके रिश्तेदारों की एक्सेस इंश्योर करना भी आपकी जिम्मेदारी है, मतलब कॉन्टेक्ट रखना, इंटैक्ट रखना, ये भी हमारी जिम्मेदारी है। तो उसके लिए आपको उस रास्ते को भी तो क्लियर करना पड़ता है। तो ये जो आप कह रहे हैं कि स्ट्रीमलाइन हो जाएगा, आप लोग कोशिश करेंगे, ये कब तक हो जाएगा? मुलाकातें कब तक फ्लुएंसी के साथ होना स्टार्ट हो जाएंगी? मेरा ख्याल है कि अगर इनका वहां पे जो अब मैं आपको बता देता हूँ, हलीमा खान साहिबा काबिल एहतराम है। एक पिछले दिनों उनकी तस्वीर एक आई, वो फुटपाथ पे अकेली बैठी हुई है, ठीक है जी, देखी होगी आपने, अक्सर आती। अब ये सारी टिकटॉक के लिए चीजें बनाई जाती हैं। दूसरी बहन 2 कुर्सी पे बैठी हुई है, वो उधर बैठी हुई, तस्वीर लेके जनाब उसको रिलीज कर रहे हैं। तो इल्जाम है ना डॉक्टर साहब, ये उसके साथ नहीं, टिकटॉक का मतलब ये है सोशल मीडिया कह लें, मतलब बताना ये कि मैं अकेली बैठी हूं और यहाँ पे हालात इस तरह के हैं, जबकि दोनों काबिल एहतराम दूसरी बहनें वो अच्छे तरीके से बैठी हुई हैं गाड़ियों में, बाकी इनकी साथ और भी इनके वो लैंड क्रूजर गाड़ियां खड़ी हैं, उसमें एसी लगा के बैठे हुए हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि वेट अगर करना है तो आप अपनी गाड़ी में एयर कंडीशन गाड़ियां आपके पास, उसमें भी कर सकते हैं। सियासत भी तो यही है ना डॉक्टर साहब। तो बस फिर यही बात है ना, यही मैं कह रहा हूँ कि सियासत ना करें। आपने सियासत का नाम दिया है, मैं ऐसे कह रहा हूँ स्ट्रीमलाइन करें, आप अपनी चीजें स्ट्रीमलाइन करें, हम आपको चीजें स्ट्रीमलाइन हम कर देंगे। कोई डिमांड की फहरिस्त गई है पीटीआई के पास कि आप ये स्ट्रीमलाइन कर लें तो हम आपकी मुलाकातें स्ट्रीमलाइन करा देते हैं? चीजें तो चलती रहती हैं, खास तौर पे हमारी सबसे बड़ा इसमें जो हमारी तरफ से लोग होते हैं वो आपकी एडमिनिस्ट्रेशन होती है। अब जहां हमें लगा कि एडमिनिस्ट्रेशन ने ज्यादती की है तो डोगर साहब उसको भी तो अप्रिशिएट करें ना। जिस वाकये का जिक्र कर रहे हैं उस पे 2 SHOs को सस्पेंड किया, साथ एक ASI को सस्पेंड किया, इसको भी तो अप्रिशिएट करें ना। वो डंडे खाने को डिप्रिशिएट करें, मतलब हमारे वो कुलीग है ना, जब इनके साथ हमने समझा कि वाकई ज्यादती हुई है, वो इंतजार कर रहे हैं। उनके बहुत सारे सेनेटर्स के प्रोडक्शन ऑर्डर आने के बाद भी वो नहीं आ पा रहे, तो वो नहीं अप्रिशिएट कर पा रहे। प्रोडक्शन ऑर्डर जरा ये भी पूछ लें ऑनरेबल चीफ विप पीटीआई, इनसे ये भी जरा पूछ लें कि जब आप गवर्नमेंट में थे और हमारे लोग गिरफ्तार होते थे, उनके कितने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होते थे, और हम हमारा स्पीकर सरदार रियाज सादिक कितने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर चुका है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। लेकिन उन्होंने जो जुल्म किया, चेयरमैन सेनेट ने कार्रवाई रोक दी सेनेट की कि जनाब मैंने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया है, इस पे इंप्लीमेंट होना चाहिए, और वो प्रोटेस्ट में उठ गए। अच्छा, लेकिन वो उन्होंने जो जुल्म किया, उन्होंने कुलसूम नवाज साहिबा की वफात के ऊपर नहीं जाने दिया, गलत किया। उन्होंने नवाज शरीफ साहब के कमरे का बोला कि एसी भी निकाल देंगे, पंखा भी, गलत किया। लेकिन क्या आज जो आप मुलाकातें नहीं करा रहे, उनकी अहलिया से नहीं करा रहे, बुशरा बीबी से नहीं करा रहे, उनमें और आप में कोई फर्क रह जाएगा? मेरी मालूमात के मुताबिक तो उनकी अहलिया से मुलाकात होती है, जो मेरी मालूमात है। दूसरी बात, इमरान खान साहब को जेल में जो कि एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर का इस्तेहकाक है, उसके मुताबिक तमाम फैसिलिटीज उनके पास मौजूद हैं, इंक्लूडिंग एक्सरसाइज करने के सामान। किताबें नहीं पढ़ने दी जाती, टीवी नहीं, अखबार नहीं दिए जा रहे। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं किया जा रहा। ना ऐसा करने का हमें कोई फायदा है, और ना ऐसा करना जो है वो हमारी कोई आप ये कहें कि सोच हो सकती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उन्हें वो तमाम सहूलियात हासिल हैं।
باقی جو میں نے ذکر کیا کہ یہ جو بحث ہم کر رہے ہیں نا، تھوڑا سا اسے آگے چلتے ہیں. آگے تو تب چلیں گے جب یہ بحث سے آگے جا سکیں گے. نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا آگے چلنے کا مقصد یہ ہے کہ میں اپنے دور کی مثالیں دے رہا ہوں، آپ بھی وہی مثالیں دے رہی ہیں کہ انہوں نے یہ کیا، انہوں نے پنکھے بند کیے، ان کا ایسی میں آپ کو ایگزیکٹلی یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں سے آگے چلیں. آگے چلنے کا کیا مطلب ہے، سن لینا میں وہ بات کیا کہنا چاہ رہا ہوں کہ لیٹس سٹ اینڈ ٹاک دیٹ دیز تھنگس شوڈ ناٹ بی ریپیٹڈ ان فیوچر بائی اینی ون. اس کے لیے پھر آپ کو بیٹھنا پڑے گا. اور ماحول کی اگر وہ بات کر رہے ہیں، شروع میں انہوں نے کہا ماحول، تو جس طرح کا ماحول آپ چاہتے ہیں ہم بنانے کے لیے تیار ہیں. بہترین کمرہ، ہر چیز، کھانا پینا، کچھ اور ماحول آپ چاہتے ہیں وہ بھی آپ کو بنا دیں گے. بیٹھیں تو صحیح، ہر طرح کا ماحول آپ کو بنا دیں گے. یہ بڑی کنٹروورشل بات ہو سکتی ہے. نہیں، انہوں نے خود کہا کہ ماحول نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب آپ مسکرا کیوں رہے ہیں اس بات پہ؟ انہوں نے پہلا جملہ نہیں کہا کہ ماحول بنائیں. تو ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں نا، یہ مذاق کدھر سے لگا رہا ہے نا. دیکھیں میں بتا رہا ہوں عزت احترام، اگر آپ کہتے ہیں ہم آپ کو ہر عزت احترام دیں گے، آپ بیٹھے تو. اور جو میں نے دوسرا جملہ کہا تھا اس کا جواب دیں. تو وہ جواب دے رہے ہیں، آپ سن نہیں رہے. میں نہیں مذاکرات ہوتے ہیں. اب وہ جواب دے رہے ہیں، آپ سن نہیں رہے ہیں. ماحول کی بات کر دیا. توپیں جو ہیں وہ ابل رہی ہوتی ہیں اور مذاکرات ہو رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، اور اگر ماضی میں بھی ایسا ہوا ہے تو میں کبھی بھی اس کو اپریشیٹ نہیں کرتا. دیکھیں یہ بہت ہی تکبر کی بات ہے. علیمہ آپا یا ان کی فیملی اگر بیٹھی ہیں تو یہ کہنا اور اس طرح سے مذاق اڑانا اور مذاکرات کو مذاق اڑانا، ان کا غیر سنجیدہ. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ چیزیں اسٹریم لائن کریں، میں کیوں مذاق اڑاؤں؟ سوال پیدا نہیں ہوتا. کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن جو دوسروں کی بیڑیوں کے اوپر اور دوسروں کی کندھوں پر چڑھ کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی اپنی حکومت اور اپنی عوام میں مقبولیت آپ کے سامنے ہے. آج بھی میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ ہمیں کسی بھی جگہ پر فری اینڈ فیئر ماحول دیں. اور الٹیمیٹلی اگر آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں اور جمہوریت کی خدمت کی بات کرتے ہیں، جمہوریت کی مضبوطی کی بات کرتے ہیں، تو جمہوریت کا تو مطلب ہے کہ عوام کی امنگوں کا خیال رکھا جائے اور ووٹ جو ہے اس کی پرچی کو عزت دی جائے. گفتگو کرنے پہ آئے نا ڈاکٹر صاحب، آپ تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہو سکتی گفتگو، اس ماحول میں نہیں ہو سکتی. کہاں ڈوب گئے. لیکن چلیے ٹھیک ہے، ابھی فی الحال گفتگو نہیں ہو سکتی. کہ ہمارے اگر کوئی آگ کا دریا کراس کر کے ممبران آ بھی جائیں، اب تک 13 ممبران قومی اسمبلی ہیں جو انہوں نے ہمارے جو ہے نا جن کو اسمبلی سے نکال. ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز کٹ رہی ہے. بڑا عامر روگے صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. ڈاکٹر فضل چودھری صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. اسی کے ساتھ بریک کی طرف جاتے ہیں. 2 wrongs can never make a right. جس زمانے میں مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا، آج وہ عمران خان صاحب کے ارد گرد کی خواتین کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. سیاست فار دا سیک آف کنٹری ہونا چاہیے. بریک کی طرف جاتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے اینڈ ول ٹاک اباؤٹ واٹ ہیپن ان کراچی. ویلکم بیک آف دا بریک. کراچی اس ٹائم پر ایک بار پھر بارشوں کی طرف جانے لگا ہے، اور بارشوں کی تیاری کیا ہے، دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ کوشچن. کیونکہ ہر بار اگر کراچی کسی بھی طریقے سے پانی میں سبمرج ہوگا تو اس کے بعد ایک تو رسپانس ٹائم، اس بار کا رسپانس ٹائم جو ہے کچھ دنوں کے اندر، کچھ گھنٹوں کے اندر پانی کو خالی کرا لیا گیا. لیکن کراچی والے سوال کر رہے ہیں کہ کل کیا ہونے جا رہا ہے. مرتضی وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، میئر کراچی کے، ترجمان ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے. مرتضی وہاب صاحب، کل بارش کا ایک نیا اسپیل آ رہا ہے کراچی کے اندر. پانی بھر گیا تھا ہمارے یہاں. انفارچونیٹلی پانی کی جو نکاسی آب کا سسٹم ہے وہ پرانا ہے. اب اس کے اندر آپ کا تو کوئی قصور نہیں ہے، لیکن کراچی والوں کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. سو ایسی سچویشن میں جہاں ہم 45 mm پانی کو، بارش کو سسٹین کر سکتے ہیں اور سینکڑوں mm پانی کی بارش ہو جائے، تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے؟ کل کیا کیا جا سکتا ہے؟ تھینک یو انیکا. دیکھیں، یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر شہر کا ایک ڈرینیج کا نظام ہے، اس کی کیپیسٹی ہوتی ہے. کراچی شہر کوئی نیا شہر نہیں ہے، پرانا شہر ہے. اور جو موجودہ ہماری ڈرینیج کی کیپیسٹی ہے وہ تقریباً کوئی 40 ملی میٹر بارش کو ایبزارب کرنے کی ہے یا ڈرین آؤٹ کرنے کی ہے. 19 اگست کو 12 گھنٹے میں کوئی 235 ملی میٹر بارش ہوئی. شام کو کوئی 6:30-7 بجے بارش کا رکا. 2 بجے، 1:45 بجے بارش سٹارٹ ہوئی تھی. یہ 4-4.5 گھنٹے ایک بہت بڑا چیلنج تھا شہریوں کے لیے بھی اور شہر کی انتظامیہ کے لیے بھی. لیکن بارش رکنے کے فوراً بعد جیسے ہی ہم نے ٹریفک سچویشن کو کنٹرول میں لے لیا، اس کے بعد
अगले 3-3.5 घंटों में हम शहर की तमाम मेजर आर्टरीज को क्लियर करने में कामयाब हो पाए थे। जहां जहां से हमें कोई शिकायत आ रही थी, मौसूल हो रही थी, उनको हमने एड्रेस किया। वही एरिया जो कि टीवी स्क्रीन पे दिखाए जा रहे थे कि गाड़ियां फंस गई हैं, गाड़ियां डूब गई हैं शारे फैसल पे, उन्हीं जगहों को हमने रात को 10:15 साढ़े 10 बजे तक क्लियर करने में कामयाब हो पाए थे। तो बुनियादी तौर पर हमें यही समझने की जरूरत है कि कल से फिर फोरकास्ट है बारिश की। जी, फिर तो इंतजामिया मैनेज कर लेती है तमाम चीजों को, लेकिन अगर बारिश उस कैपेसिटी से ज्यादा होती है या होगी तो उसका एक स्पिल ओवर इफेक्ट आएगा, और जब स्पिल ओवर इफेक्ट आता है तो उसको फिर आपको ड्रेन आउट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। हमने अपने अमले को मोबिलाइज किया हुआ है, मशीनरी को मोबिलाइज किया हुआ है, ताकि जो भी सिचुएशन होगी उसको हम ऑन ग्राउंड बैठ कर टैकल कर सके और शहर कराची की आवाम के जो भी मसला है उसको हम एड्रेस कर सके। मुर्तजा साहब, अगर इन केस कल इस तरह से ज्यादा बारिश हो जाती है और शहर का निकासी आब का सिस्टम नहीं उसको सस्टेन कर पाता, पानी फिर खड़ा हो जाता है, लोगों की गाड़ियां फिर जो है वो पानी के तले दब जाती हैं, खवातीन बच्चे फंस जाते हैं सड़कों के ऊपर, तो क्या उससे बेहतर नहीं है कि कल के दिन अगर इस तरह की फोरकास्ट है तो पहले से बता दिया जाए कि देखिए छुट्टी कर लीजिए, एटलीस्ट स्टूडेंट्स को, खवातीन को ये मालूम हो, जो दफातर के अंदर लोग जाते हैं उनको मालूम हो? ये दिस इज द फेयर पॉइंट दैट यू मेड। और कल जो बारिश की फोरकास्ट है अनिका, वो शाम में है, वो दिन की एक्सपेक्टेड नहीं है जो हमारे पास अभी मौजूदा इत्तलात हैं। तो हम इसको डे टू डे बेसिस पर देखते हैं। ये कल से लेके थर्सडे तक का स्पेल बताया गया है और खतरनाक बताया जा रहा है। तो कल चूंकि शाम के वक्त फोरकास्ट है तो इसलिए कल तो छुट्टी करना मेरे ख्याल में एडवाइजेबल नहीं होगा, बट इसको हम कल शाम को फिर बैठ के गवर्नमेंट के साथ देख सकते हैं, और अगर खुदा न खास्ता सिचुएशन को इस तरह की चैलेंजिंग होती है तो फिर अप्रोप्रिएट टाइम पे ये फैसला किया जा सकता है। अच्छा, ये तो शॉर्ट टर्म डिसीजंस हो गए ना मुर्तजा साहब। आपके मेयर होने का एक फायदा तो है कि आप पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के आप तर्जुमान हैं, सिंध हुकूमत से आप बहुत सारी चीजें करवा सकते हैं जो शायद बाकी कोई मेयर नहीं करवा पा सकता था। तो अब जरा अगले साल की तैयारी भी कर लें कि अगले साल जो है वो निकासी आब के सिस्टम को कैसे बेहतर बनाया जा सके, क्योंकि ये तो तवातुर से अब हुआ करेगा, हर साल का सिस्टम है, क्लाइमेट चेंज है, पाकिस्तान अफेक्टेड है, वी कैन नॉट अवॉइड इट, सो वी हैव टू प्रिपेयर फॉर इट। सो अगले स्पेल के लिए अभी से तैयारी कैसे करेंगे? देखिए अनिका, 2-4 चीजें जो हमें देखने की जरूरत है। पहली चीज तो है शहरियों को इस बात पे अपने आप को कन्विंस करने की जरूरत है कि क्लाइमेट चेंज इज अ रियलिटी। आप ह्यूस्टन देखें, आप न्यूयॉर्क देखें, दुबई देखें, यूरोपियन शहर देखें, अभी रिसेंटली मुंबई में जो हालात थे आप वो देखें, महाराष्ट्र के। तो वन शुड अंडरस्टैंड कि जो क्लाइमेट चेंज है ये रियलिटी है और हमें इसके लिए सख्त फैसले, मुश्किल फैसले करने की जरूरत है। हमें अनिका, चूंकि कराची एक पुराना शहर है, हमें ड्रेन्स को एक्सपैंड करने के लिए फिजिकल लिमिटेशन है। यानी कि अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं आम अल्फाज में, आप कराची वाली हैं, अगर चुंदरीगढ़ रोड की हम बात करते हैं तो चुंदरीगढ़ रोड से 3 नाले गुजरते हैं। एक नाला है जो शाहीन कॉम्प्लेक्स से होता हुआ जाता है, एक नाला है जो हबीब बैंक प्लाजा कॉटन एक्सचेंज से होता हुआ जाता है, और एक नाला है जो कि अगर आप इन तीनों, चूंकि आप कराची से वाकिफ है, आप समझ सकती हैं, ये तीनों बिल्कुल गुंजान आबाद इलाकों से नाले गुजर रहे हैं। अगर मिसाल के तौर पे शाहीन कॉम्प्लेक्स का नाला मैं एक्सपैंड करने का फैसला करूं तो वही नाला आपकी तारीखी हेरिटेज इमारतों के साथ भी गुजर रहा है और बड़े बड़े कमर्शियल सेंटर्स के बराबर से गुजर रहा है, स्टॉक एक्सचेंज के बराबर से गुजर रहा है, आपके कॉटन एक्सचेंज के बराबर से गुजर रहा है। तो हमें इस तरह की फिजिकल लिमिटेशंस का सामना है, जो मैं ये समझता हूँ करना आसान नहीं है। दूसरा एस्पेक्ट इसका फाइनेंशियल चैलेंज है। तो अभी तो फिलहाल हम इसको देख रहे हैं मिटिगेट करने के पर्सपेक्टिव से कि जहां जहां ये चैलेंज आता है हम मशीनरी के जरिए, पंपिंग के जरिए कैसे इजाफी पानी को ड्रेन आउट कर सकते हैं। जिन जिन जगहों पे फिजिकल स्पेस अवेलेबल है वहां पर हम नई ड्रेन्स बना सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमने 2022 की बारिशों में यूसुफ गोट डूब गया था, हमने वहां पर नई ड्रेन डाली, उसका नतीजा हालिया बारिशों में यह हुआ कि यूसुफ गोट कंटिन्यू टू बी नॉर्मल और वहां पे पानी की कोई निकासी का इशू नहीं हुआ। 2020 और 22 में गुलिस्तान जफर सोसाइटी, जो कि सिंधी मुस्लिम सोसाइटी के अक्रॉस द रोड है,
وہاں گھروں میں پانی آ گیا تھا. ہم نے نئی ڈرین ڈالی, اگین اٹ ورکڈ آؤٹ ویری ویل. تو جہاں جہاں ہمارے پاس فزیکل اسپیس اویلیبل ہے وہاں پر یہ چیز کنسیڈر کی جا کیا سکتی ہے. ایسا ہو سکتا ہے مرتضیٰ وہاب صاحب, کیونکہ اب مسئلہ یہ بھی ہے کہ گراؤنڈ واٹر بھی ریچارج کرنا ہے, تو انڈر گراؤنڈ کوئی رین ریزروائرز ہوں جو ہمارا گراؤنڈ واٹر بھی ریچارج کرتے رہیں ساتھ ساتھ, اور بارش کے پانی کو اپنے اندر سمو بھی لیں, ایسی بھی کوئی چیز ہو سکتی ہے؟ چلیے اگر نالا نہیں بن سکتا تو کوئی ریزروائر ہو جائے. بالکل لگا دیں گے. This is a very good point that you made. ہم نے اس سال کراچی شہر میں 3 ایسے ریزروائرز بنائے ہیں, اور تینوں کی کیپیسٹی کلیکٹیولی کوئی 3 لاکھ گیلن ہے. 3 مختلف مقامات پر یہ بنی ہے. لیکن میں پریکٹیکلی آپ کو بتاؤں, ایک اس میں سے میں نے ریزروائر ٹینک اپنے دفتر میں بنایا ہے ایم اے جناح روڈ پر. 15 منٹ لگے تھے اس ریزروائر کو بھرنے میں. 1 لاکھ گیلن کا وہ ریزروائر تھا اور وہ 15 منٹ میں بھر گیا. تو ہمیں تھوڑا سا یا تو بڑے پیمانے پہ بڑے بڑے ریزروائرز بنانے پڑیں گے یا ملٹیپل مقامات پر بنانے پڑیں گے. یہ بات میں آپ کے اس مشورے سے اتفاق کرتا ہوں, اور انشاءاللہ دس ول بی انڈر کنسیڈریشن فار دا گورنمنٹ ان دا کرنٹ ایئر. دس از اے ویری پازیٹیو تھنگ کہ آپ جو سجیشنز ہیں ان کو پازیٹیولی لے بھی رہے ہیں. لیکن ایک اور چیز جس نے شہریوں کو بڑا ستایا اس بار, خواتین کے ساتھ کچھ نازیبا واقعات بھی, وہ پھر آپ لوگوں نے ایکشن بھی لیا اس کے اوپر, وہ شخص کو پکڑ بھی لیا, لیکن بچے پھنس گئے, خواتین پھنس گئیں, اور پھر obviously سیکیورٹی سیفٹی کراچی کی آپ کو بھی معلوم ہے, مجھے بھی معلوم ہے کہ کیا صورتحال ہوتی ہے. اتنا بڑا شہر ہو, مینج کرنا بھی مشکل ہوتا ہے. اس کے بارے میں کیا کیا جا سکتا ہے مرتضیٰ وہاب صاحب تاکہ ہم اپنے لوگوں کی جان و مال کا تحفظ کر سکیں؟ ہم نے انیتا جب لاسٹ 19 تاریخ کا یہ واقعہ ہوا تو ہمیں کچھ جو اس کے اندر لیپسز نظر آئے, اس کے اندر ٹریفک پولیس کی اور پولیس کی ڈپلائمنٹ ان میجر شاہراہوں پر ہم نے کہا ہے کہ پہلے سے کر لی جائے, تاکہ خدا نہ خواستہ اگر اس طرح کی کوئی سچویشن ہو تو ٹریفک پولیس اور ہمارے جو ٹریفک وارڈنز ہیں وہ مل کے ان چیزوں کو ایڈریس کر پائیں. تو وی آر کاگنیزنٹ آف دس ایشو, اور انشاءاللہ پریزنس لا انفورسمنٹ کی بھی آپ کی میجر شاہراہوں پہ آپ کو نظر آئے گی. رائٹ مرتضیٰ وہاب صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. ہوپ کہ اس بار کے اسپیل کے اندر کراچی جو کہ اکنامک ہب بھی ہے پاکستان کا, ایک امپورٹنٹ ترین شہر بھی ہے, وہ اس طریقے سے سفر نہ کرے جیسے ماضی کے کئی سالوں میں کرتا آیا, اور یہ جو ایکشنز لیے جا رہے ہیں یہ مزید لانگ ٹرم ایکشنز کے اندر تبدیل ہوں, جس طریقے سے مرتضیٰ وہاب صاحب نے ابھی کہا بھی ہے کہ یہ ان کنسیڈریشن آئیں گے جو ہم نے بھی سجیشنز دیے ہیں. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد بات کریں گے 13 سال بعد ایک ایسی ملاقات ہوتی ہے جس پہ بھارت بھی تلملا اٹھتا ہے. سی یو آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم کراچی کے حوالے سے بات کر رہے تھے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کی ملاقات ہوئی ہے بنگلہ دیش کے اندر. یہ بنگلہ دیش میں پاکستان کی کسی امپورٹنٹ پرسنالٹی کا 13 سال بعد پہلا دورہ تھا, اور انتہائی امپورٹنٹ میٹنگز ہوئی ہیں. اس کے اندر بہت ساری میمورینڈمز آف انڈرسٹینڈنگ سائن کی گئی ہیں. اسحاق ڈار صاحب کا بنگلہ دیش کا یہ 2 روزہ دورہ تھا. ڈھاکہ کے اندر یہ ہوا تھا. دفتر خارجہ کے مطابق جو سچویشن بنی ہے اس سارے دورے کے بعد وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کے اور پاکستان کے تعلقات کے اندر یہ اہم میل کے طور پر وہ قرار دے رہے ہیں. جیسا میں نے کہا کہ 13 برس کے بعد پاکستانی وزیر خارجہ نے ڈھاکہ کا یہ دورہ کیا ہے. اس سے قبل 2012 کے اندر وزیر خارجہ ہنا ربانی کھر نے بنگلہ دیش کا ایک شارٹ دورہ کیا تھا, جہاں انہوں نے شیخ حسینہ کو اسلام آباد میں ہونے والی سربراہی اجلاس میں کی دعوت دی تھی. اسحاق ڈار نے بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر پروفیسر محمد یونس سے ملاقات کی ہے, اور اسحاق ڈار صاحب نے ڈھاکہ پہنچنے کے بعد بنگلہ دیش نیشنل پارٹی اور جماعت اسلامی بنگلہ دیش کے وفود سے بھی ملاقاتیں کی ہیں. حکومت نے پاکستان بنگلہ دیش نالج کے جو کوریڈور ہے اس کے قیام کا اعلان بھی کیا ہے, جس کے اندر 100 سول سرونٹس کو پاکستان کے اندر تربیت فراہم کی جائے گی. انٹرنیشنل جریدوں کے مطابق بنگلہ دیش شیخ حسینہ کے دور میں انڈیا کے قریب تھا, اب چین اور پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی وکالت کر رہا ہے, اور بنگلہ دیش میں انڈیا مخالف جذبات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے, ناٹ جسٹ گورنمنٹل سطح کے اوپر بلکہ ایکچوئل آن گراؤنڈ جگہ پر بھی. یہ بری حکومت بھارت سے اس بات پر بھی سخت ناراض ہے کہ اس نے شیخ حسینہ کو پناہ دی ہوئی تھی. اس بات کے اوپر بنگلہ دیش کے عوام بھی بہت زیادہ اس ٹائم پر اضطراب کا شکار ہیں, اور انڈیا کے اگینسٹ سینٹیمنٹس وہاں موجود ہیں. میں خود بنگلہ دیش کے آن گراؤنڈ بہت سارے صحافیوں سے ان ٹچ ہوں, اور وہاں یہ سینٹیمنٹس بہت زیادہ پائے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ ایمبیسڈر اعزاز احمد چودھری صاحب موجود ہیں, سابق سیکرٹری خارجہ ہیں پاکستان کے. بہت شکریہ ایمبیسڈر صاحب فار جوائننگ می ان دی پروگرام. اٹس اے پلیزر ہیونگ یو. ایمبیسڈر صاحب,
कितना बड़ा ब्रेक थ्रू है? मैं तो इवन साउथ एशिया के जो अमेरिकन एक्सपर्ट्स हैं उनको भी कहते हुए देखा कि इस डेकेड का ये सबसे बड़ा ब्रेक थ्रू है साउथ एशिया के अंदर। जी है तो बहुत अहम। उसकी वजह यह है कि बांग्लादेश के साथ पहले भी कई ऐसे अदवार आए हैं, ताल्लुकात नॉर्मल थे शेख हसीना से पहले, जब खालिदा जिया साहिबा की हुकूमत थी या जनरल इरशाद थे, इवन जनरल जियाउर रहमान की हुकूमत में नॉर्मल होते थे ताल्लुकात। लेकिन इस दफा का जो फर्क है वो ये है कि करीबन 11 साल शेख हसीना ने हर वो कोशिश की है जिससे पाकिस्तान से दूरी हो। नफरत जो है वो इतनी ज्यादा फैलाई हर सतह के ऊपर। मैं खुद भी उसका कुछ शाहिद इस तरह हूं। मुझे एक बार उनके दौर में जाने का मौका मिला है बांग्लादेश में। मैंने देखा कि उन्होंने कितनी मेहनत की है इस मामले में, और हिंदुस्तान को इतनी जगह आज तक नहीं बांग्लादेश में मिली थी जितनी उन्होंने दी। वो हर इदारे में, हर इंटेलिजेंस के अंदर, तकरीबन हर जगह। अब वो जो रिएक्शन हुआ है उसके बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश के अंदर एक कदर मुश्तरक नई निकली है। वो कदर मुश्तरक ये है कि जिस हिंदुस्तान की इजारादारी से, उनकी मोनोपोली से, उनकी हेजमनी से वो हम पाकिस्तान तंग है, उससे अब बांग्लादेश को भी एहसास हुआ कि हमारे ऊपर भी उसी किस्म के का निजाम थोपा जा रहा है। हिंदुस्तान बड़ी बदकिस्मती है जी साउथ एशिया की, कि हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जो निस्बतन छोटे लेकिन अहम मुल्कों के साथ चलने को तैयार नहीं है, लेकिन धौंस के जरिए उनके साथ ताल्लुकात रखना चाहता है। अब बांग्लादेश ने भी यही महसूस किया, इसलिए अब उनको एहसास हो रहा है कि जो पाकिस्तान के साथ उनकी कामराडरी बन सकती है, श्रीलंका के साथ बन सकती है, वो इनके साथ नहीं बन सकती है, क्योंकि इनका एजेंडा जो है वो डोमिनेंस का है, वो हेजमनी का है। तो इस वजह से मेरे ख्याल में ये एक अच्छी बिगनिंग है, अच्छी शुरुआत है। और ये सेंटिमेंट जो अब बांग्लादेश के अंदर खुलकर सामने आया है, ऐसा ही सेंटिमेंट नेपाल में भी ब्रू कर रहा है। वो समझते हैं कि किसी भी टाइम पर जब भी नेपाल इंडिया के किसी भी स्टैंड को की इख्तलाफ करता है, मुखालफत करता है, तो उनका आर्म ट्विस्ट किया जाता है इकोनॉमिक कॉरिडोर्स को रोक के। फिर वहां मालदीव्स की भी आपको अभी रिसेंट हिस्ट्री के अंदर ही कशीदगी हो गई थी इंडिया के साथ, वहां भी इकोनॉमिक आर्म ट्विस्टिंग की गई। तो कितनी देर तक इंडिया ये आर्म ट्विस्टिंग करके साउथ एशिया को अपने अंडर कंट्रोल रख सकता है? क्या ये बांग्लादेश का चेंज ऑफ हार्ट या एटलीस्ट चेंज ऑफ पॉलिसी, वाज़ेह चेंज ऑफ पॉलिसी, क्या अब ये एक डोमिनोज इफेक्ट लेकर आएगी, एक के बाद एक बाकी ममालिक भी खड़े होंगे साउथ एशिया? जी पहले खड़े हो चुके हैं। आपने मालदीव्स की बात की, मोहम्मद मुइजुद्दीन जो है वो क्विट इंडिया ट्रुप्स मूवमेंट के ऊपर इलेक्शन जीत कर आए थे। नेपाल का आपने सही कहा, मुझे वो दिन भी याद है। मैं एन इकोनॉमिक एम्बार्गो जब लगा हुआ था, गया था नेपाल उस जमाने में, और मुझे याद है कि किस कदर तलखी थी वहां पे इस बात के ऊपर, और सिर्फ इस बात पे कि जनाब आप चीन के साथ ताल्लुकात ना करें या चीन से कोई सड़क ना निकल आए नेपाल के लिए। हिंदुस्तान जो है उनके ऊपर जो है आए दिन कोई ना कोई उनके ऊपर धौंस लगाता है। बल्कि इतना बड़ा मुल्क होने के बावजूद वो नेपाल का एक छोटा सा एरिया वो भी कब्जे में कर लिया, उनकी टेरिटरी, और उसके ऊपर एक नक्शा भी बना दिया कि वो ऐसे ही है जिस तरह पाकिस्तान की सिर क्रीक के ऊपर भी वो छोटा सा एरिया लेकिन कब्जा करके बैठा हुआ है कि नहीं कि ये हमारा एरिया होगा। तो ये हिंदुस्तान जो है मुल्क बड़ा है लेकिन दिल छोटा है। अब आपका सवाल है कि क्या वो बदल जाएंगे? मुझे मोदी सरकार के होते तो ऐसा नजर नहीं आता, क्योंकि इन्होंने सारे इलाके में जो नफरतें बढ़ाई हैं, इनका पूरा का पूरा जो इलेक्शंस कैंपेन है और इनका जो रूल है वो नफरत पर बुनियाद पर है। मुसलमानों के खिलाफ नफरत, पाकिस्तान के खिलाफ नफरत, अब उसमें इजाफा हो रहा है। अब उसमें बांग्लादेश भी आ जाएगा, शायद और ममालिक भी आ जाए। तो मुझे अभी एकदम से तो ऐसा होता नजर नहीं आ रहा, लेकिन ये जरूर है कि अब अगर ये पाकिस्तान, इंडिया के अलावा बाकी जो ममालिक हैं, ये मिलकर कुछ कोऑर्डिनेशन करें और साथ ही साथ चीन अपना एक किरदार करे, क्योंकि चीन भी इस इलाके का हिस्सा ही है, तो मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के लिए एक मैसेज अच्छा होगा। और आने वाली जो हुकूमतें हैं हिंदुस्तान में, शायद वो अब इस बात पे के ऊपर गौर करें कि ये पॉलिसी जो है ना, जो उन्होंने अखंड भारत की और बनाने की कोशिश की है, ये चलेगी नहीं। एब्सोल्युटली एम्बेसडर, थैंक यू वेरी मच। एम्बेसडर चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक बात तो तय है कि सीडीएस अनिल चौधरी जो अनिल चौहान जो इंडिया के हैं, सीडीएस बड़े करीबी हैं मोदी के, वो कह चुके हैं कि चाइना, पाकिस्तान और बांग्लादेश के मफादात जुड़े हुए हैं और इस खित्ते को डिस्टेबलाइज करेंगे। मतलब फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि भारत
is the only destabilizing power or destabilizing factor in this region. पाकिस्तान बांग्लादेश के लोगों के साथ था, है और रहेगा, एंड वी हैव अ कनेक्शन जो कि तोड़ा नहीं जा सकता, इसको सिर्फ मजबूत किया जा सकता है. और वो सिर्फ कनेक्शन बांग्लादेश के साथ नहीं बल्कि बाकी ममालिक के साथ भी पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल नेशन और एक स्टेबलाइजिंग फैक्टर इन द साउथ एशिया के तौर पर उसको इन्हांस करना चाहता है. इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए. अपना बहुत ख्याल रखिएगा इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला फलस्तीन, कश्मीर और जितने हमारे सैलाब जदगान बहन भाई बच्चे बूढ़े बुजुर्ग तमाम हैं उनको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे और खास उनके ऊपर अपना करम करे. अल्लाह हाफिज.